آج کے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں چاہوں گا کہ یہاں پر کراؤ کے ٹریک کے ساتھ ساتھ بہت سارے ہمارے بہترین سے گائک لگا کر اپنا پرفارمنس دے رہے ہیں گیتوں کو پیش کریں اب یہاں پر جس طرح سے جی ہاں سورگری میوزک اکیڈمی کے ہم سب کے ڈانٹے یہاں پر گری جی دھندے ساتھ کیسے اوپر آ چکے ہیں تو یہاں پر ایک تھوڑا سا الگ انداز ٹریک نہیں لائیو پرفارمنس جو کہ کیسے اوپر دینا چاہیے یہاں پر میں گری جی دھندے سر کے ساتھ یہاں پر جوائن کرنا چاہوں گا اپنی سریلی پیاری سی آواز کے ساتھ پلیز ویلکم جیتی جی بنسوال تالیاں ہونی چاہیے تالیوں میں بڑھ جائے